अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है नून मीम शीन। किसका बयानी आगे चलेगा? अब इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं कि पीएमएलएन के अंदर दो वाजे क्लियर कैंप्स हैं, अप्रोचेज हैं। इसको पीएमएलएन खुद भी नहीं झुटला सकती बिकॉज ऑन रिकॉर्ड उन सब की जो बयानात हैं वो आ चुके हैं। इसके बाद बात करेंगे पीपल्स पार्टी की। क्या पीडीएम में अदम दिलचस्पी है? क्योंकि पीडीएम के अंदर बड़े जोरों शोर से पीपल्स पार्टी ने इसकी बुनियाद रखने में हिस्सा डाला, फिर वो फाड़े भी गए शो कॉज नोटिस। अब अगर शहबाज साहब लीड कर रहे हैं पीएमएलएन की तरफ से, तो क्या अब दिलचस्पी है पीपल्स पार्टी की पीडीएम के अंदर दोबारा शमूलियत की? इस पे बात होगी प्रोग्राम के आखिरी समय। क्या मईशत टेक ऑफ मूड में है? हुकूमत बहुत कॉन्फिडेंट है, रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मुआशी इशारिये फैक्ट्स एंड फिगर्स से वो इस बात का यकीन दिला रहे हैं कि सख्त वक्त गुजर गया है, अब उन तमाम फैसलों के समरात सामने आना शुरू हो जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी खुशकिस्मत है कि जिसकी अपोजिशन इस कदर डिवाइडेड है और जमातों के अंदर भी खुद खलीज इस कदर वाजे है कि उन्हें शायद कुछ इतनी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। कल शहबाज शरीफ साहब ने एक इंटरव्यू दिया कामरान खान साहब को, और उसमें जो पीएमएलएन की अप्रोच उन्होंने बताई वो उस तमाम स्ट्रैटेजी से बिल्कुल मुख्तलिफ थी जो गुज़श्ता 8 से 9 माह में हमने देखी है, जिसको मरीम नवाज साहिबा लीड कर रही थी। शहबाज शरीफ साहब के बयान और मरीम नवाज साहिबा के बयान के बारे में जो हम वाज़े तज़ाद है आपको दिखाना चाहते हैं। सबसे पहले तो पीडीएम के अंदर किसको चलना चाहिए है, किसको फैसला करना चाहिए, इस पर शहबाज साहब ने बड़ा क्लियरली कह दिया कि एक जमात का ये फ़र्ज नहीं है। ज़रा सुनिए इसी पे शहबाज साहब का क्या मौक़िफ़ रहा है और मरीम बीबी क्या कहती रही हैं पीडीएम में दूसरी जमातों की शमूलियत के बारे में। कोई पार्टी पीडीएम में अकेली मजाज नहीं है कोई फैसला देने की, निकालने की या रखने की। 10 पार्टियां थीं, अब 8 हैं, तो उनकी मुशावरत से फैसले होते हैं। मुझे लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मुंतखब किया गया है। मेरे फराइज में शामिल है कि मैं तमाम पार्लियामान के अंदर जो ऑपोजिशन की पोलिटिकल पार्टीज हैं, हम मशवरा करें, मशवरे के साथ हम लाएमल इख्तियार करें, एक पेज पे आए। द कॉन्फ्रंटेशन इज नॉट आवर पाथ, इट हैज टू बी कंसल्टेशन। पीडीएम के अंदर कोई दावत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नहीं दी गई। वो कागज जो फाड़े थे उनको जोड़कर पढ़े, जो वजाहत हमने तलब की थी उसका जवाब दें। दरवाजे बंद हैं, दरवाजा उस वक्त खुलेगा जब आप पीडीएम को एतमाद बहाल करेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी ने उसी मौक़िफ़ को आर्टिकुलेट किया जो पीएमएलएन का मौक़िफ़ है, जो मेरा मौक़िफ़ है और जो पीडीएम का मौक़िफ़ है। जो उनको शो कॉज नोटिस इशू हुआ था उसका जवाब अभी तक नहीं आया। जब वो जवाब आएगा तब बैठ के देखेंगे वो कितना सॉलिड जवाब है, उसका क्या करना है। 4 दिनों में 2 इंतहाई मुख्तलिफ जो है पॉइंट ऑफ व्यू नजर आए। विल द रियल पीएमएलएन प्लीज स्टैंड अप के कौन सी स्ट्रैटेजी है, कौन सा बयानिया है जिस पे अमल करना है? शहबाज साहब तो नए इमरानी मुआहदे की बात करते हैं, वो यहां तक बात करते हैं कि नवाज शरीफ साहब को वसी तर कौमी मफाद में मनाना पड़ेगा, चाहे उनके लिए उनके पैर भी पकड़ने पड़े। ये ऑन रिकॉर्ड कल इंटरव्यू में शहबाज साहब ने कहा है। अगर हम एक नेशनल एक तय कर लें न्यू सोशल ऑर्डर, तो उसमें फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, तमाम इदारे अपने दायरे में रह के काम करें, अदलिया आजाद हो, मुकन्नना को पूरा काम करने का मौका मिले, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं बाहमी मुशावरत के साथ मिलकर आप एक रोड मैप कार्व आउट कर सकते हैं। आज भी ये पॉसिबल, इट्स नेवर टू लेट। उसके लिए नवाज शरीफ साहब विल बी मोर देन रेडी, आई गारंटी यू, बशर्तिया के देयर इज a level playing field। मुझे उनके पांव भी पकड़ने पड़े फॉर द नेशनल इंटरेस्ट, मैं ये करूंगा बिकॉज इट इज माई नेशनल ड्यूटी। सो इस वक्त नेशनल इंटरेस्ट में, नेशनल ड्यूटी के अंदर शहबाज साहब कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए और नवाज शरीफ साहब को वो कायल कर लेंगे। अच्छा, माजी में हमेशा ओवर प्रॉमिस कर देते हैं शहबाज साहब और फिर वो डिलीवर नहीं हो पाता, नवाज साहब उनकी जो बहुत सारी बातें उनसे एग्री नहीं कर पाते, तो इस मर्तबा दोबारा तारीख अपने आप को दोहराएगी तो नहीं? शहबाज साहब एक्चुअली बहुत पहले से कोशिश कर रहे हैं। जब ये हुकूमत नई आई थी तो एक मिसाक मईशत की बात की थी और इस आइडिया को उनकी पार्टी के अंदर से शूट डाउन किया, और शूट डाउन किसने किया? नवाज शरीफ ने। वी आर प्रिपेयर्ड, पीटीआई के साथ चार्टर ऑफ इकोनॉमी हम करें। मिसाके मईशत जो है मजाके मईशत है मेरा ख्याल है। जिस शख्स ने मईशत का बेड़ा गर्क किया उस शख्स से मिसाक, उसको तो ये एनआरओ देने के मुतरादिफ होगा। जो भी उसकी गिरती हुई साख को सहारा देगा, वो कोई भी अपोजिशन पार्टी हो, वो अवाम की अदालत में मुजरिम ठहरेगी। अगर अब भी पीएमएलएन के लोग हमें कहते हैं कि कोई फर्क नहीं है अप्रोच में, बिल्कुल एक ही पेज पे हैं, तो मेरा ख्याल है फिर ये खुद ही एक दीवाने का ख्वाब है जो वो खुद देख रहे हैं। ब्रेक से वापस आएंगे, हमारे साथ तीनों जमातों की नुमाइंदगी मौजूद होगी क्योंकि पीएमएलएन की इस नई लीडरशिप की स्ट्रैटेजी का डायरेक्ट इम्पैक्ट है पीएम पे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। प्रोग्राम के हिस्से में अपने मेहमानों को तारफ करा दें। उस्मान डार साहब स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, फैसल करीम कुंडी साहब हैं, मलिक अहमद खान साहब हमें इस वक्त टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करें, बहुत जल्दी वो वीडियो पे भी हमारे साथ होंगे। पीएमएलएन के बयानिए से मैंने आगाज़ किया था, लेकिन इस दौरान जो आज की बड़ी डेवलपमेंट है वो शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है मौलाना फजल रहमान साहब से। बाहर आके शहबाज साहब ने, मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बात की, उन्होंने कहा कोई एक जमात डिक्टेट नहीं करा सकती पूरे पीडीएम के बयानिए को। सो कुंडी साहब, मेरा ख्याल है पहले पीपल्स पार्टी इस पर रिस्पॉन्ड कर दें। कल ये जो पीडीएम का इजलास होने जा रहा है, इससे आपकी क्या तवक्कुआत हैं? खैर की तवक्को है या कोई तवक्कुआत नहीं है, या पीडीएम पे बस आपने फातिहा पढ़ दी है कि अब नहीं जाना ही नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए मारिया, कल पीडीएम का इजलास है और हम उम्मीद करते हैं कल इजलास ये कर रहे हैं, हमें तो बकौल इनके हम तो बहुत गलत लोग हैं। कल ये ऐलान करेंगे कि कब ये लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं, कब ये इस्तीफ़े दे रहे हैं, कब मतलब फ्यूचर प्लान तो देंगे ना, कि इसी पे मतलब है कि। और जहाँ तक मौलाना साहब की अपने स्टेटमेंट की बात की कि एक फ़ैसला मुसलत करना या नहीं करना, क्या हम दरख्वास्त लेके खड़े हैं कि आप हमें पीडीएम में शामिल करें? एक जमात नहीं, दो जमातें हैं। एएनपी वॉकआउट कर गई और हमने एहतजाजन इस्तीफ़े दिए। एएनपी ने तो उससे भी सख्त स्टैंड लिया कि वॉकआउट ही कर गए। अब पहली बात तो ये है कि पीडीएम 10 जमातों का मजमूआ था, 2 जमातें चली गई, पीडीएम नहीं रह गए, हम ख्याल ग्रुप रह गए। अच्छा, ठीक है ना, ये अब पीडीएम का नाम न दें। और जो कहते हैं कि जी गैर संजीदा या इमेच्योर सियासतदान थे, तो उनकी इतला के लिए ये अर्ज़ है कि वो यंग नौजवान बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ही एपीसी बुलाई थी, उसी ने पीडीएम की बुनियाद रखवाई थी। अगर ये मैच्योर सियासतदान थे तो ये खुद करवा लेते ये चीज़ें जो आज हो रही हैं। अच्छा, या पीडीएम बना रहे थे या एपीसी कर रहे थे, इनमें क्यों जरूरत पैदा नहीं हुई कि वो एपीसी बुलाते और पीडीएम बनाते? ये तो हमने की। अभी हम ख्याल जमातों का एक मजमूआ रह चुका है, क्योंकि 2 जमातें जब उसमें नहीं है तो इसको पीडीएम का नाम नहीं दिया जा सकता। अच्छा, तो आप लोग और हम दरख्वास्त लेके भी हम ख्याल ग्रुप कहते हैं बाब, बिल्कुल, और हम दरख्वास्त लेके नहीं खड़े कि आप हमें वापस शामिल करें। ये हमेशा जराए से खबर चलती है, या पीएमएलएन देती है या जेयूआई देती है। हमने कभी नहीं कहा कि हम आना चाहते हैं। ये रोजाना ये खबरें कहते हैं ये है ये है, प्लांट कराते हैं वो खबरें। बिल्कुल, हमने कभी भी नहीं कहा। हमने ना एप्लीकेशन दी है, और जब तक हमारा मौक़िफ़ नहीं सुना जाएगा, जब तक हमसे गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी जाएगी, ये भूल जाएगा पीडीएम। लेकिन अब जो पीडीएम में पीएमएलएन है उसको तो शहबाज साहब लीड कर रहे हैं ना, और उनके बारे में आपके कायद बिलावल भुट्टो का हम बयान सुनवा दें जिसमें वो कहते हैं कि शहबाज साहब से वो बात करने आ रहे हैं, उनको वो अपोजिशन लीडर भी मानते हैं। जरा सुन लीजिए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब है, सदर मुस्लिम लीग शहबाज शरीफ साहब है, तो जो शहबाज शरीफ साहब कहेगा हम उसको, उसका बयानिया को और उसका मौक़िफ़ को मुस्लिम लीग की पॉलिसी समझेंगे और उस तरीके से अपनी सियासत करेंगे। तो अब तो शहबाज साहब कर रहे हैं ना लीड, अब क्या प्रॉब्लम है? हवाले से सवाल था जब शहबाज शरीफ साहब ने एज ए लीडर ऑफ द अपोजिशन तमाम पार्लिमानी पार्टी की अपोजिशन के रहनुमाओं को अपने घर पे दावत दी थी। उसमें पीडीएम की जमातें नहीं थी, उसमें जमातें वो भी मौजूद थी जो कि पीडीएम का हिस्सा नहीं है। ठीक है, एज ए लीडर ऑफ द अपोजिशन दी है, उसके पास हम गए, उन्होंने पार्लिमानी पॉलिसी डिसीजन की, उसने बजट के हवाले से की है। अब वो मुफाहमत की बात कर रहे हैं ना, 2 दिन से आप भी सुन रहे हैं ना उनके बयान, उनके सब साथ मिलके चले मुफाहमत होगी तो पसंद नहीं आ रही है। पार्लियामेंट के अंदर बिल्कुल बजट के खिलाफ आएंगे, जो भी इश्यूज होंगे, जो मुल्क की बेहतरी के इश्यूज होंगे। पीडीएम में भी अगर वो यही बयानिए लेके बढ़ते हैं, फिर भी तो सदर है नहीं ना पीडीएम में, तो मौलाना साहब जो है ना उन्होंने कुर्सी पे कब्जा किया हुआ खिलाफ। लेकिन वैसे आपको लगता है पीएमएलएन की स्ट्रैटेजी हमने उनको बता दी है पिछले 4-5 दिनों में? आपको लगता है? देखें, ये मोहम्मद अपना मेरे भाई पीएमएलएन के जो हैं वो बताएंगे, क्योंकि इनका अपने पॉलिटिक्स अपने, आप पहले हमें कहते जी जरदारी साहब का ये मौक़िफ़ है, बिलावल साहब का ये मौक़िफ़ है, फलाना ये है वो था, मुख्तलिफ तो कहते थे। अब ये इनके इंटरनल अफेयर है, ये खुद डिस्कस करें, क्योंकि इस वक्त बिल्कुल शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो पीएमएलएन के प्रेसिडेंट हैं। पीएमएल के जब प्रेसिडेंट हैं तो डेफिनेटली वो फैसले भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, और आगे जो भी होगा पार्लियामेंट के अंदर जो भी चीज़ें भी वो कहेंगे उसके ऊपर हम देखेंगे, उसको हम आगे लेके चलेंगे। चले, मैं आपके पास आखिर में आऊंगी। आज आपका तो सबसे कम कोई माशाल्लाह ये इन्होंने आपस में ही दूसरे को वो पिछले हफ्ते बहुत ज्यादा हमने इनको इस पे रगड़ा है। आज जो है ना, क्योंकि कल इंटरव्यू ना दिया जाता तो आज जरूर मैंने बात को देखे, जो इतना बड़ा दिल करके इन्होंने टाइम दे दिया, मैं मशहूर। चले सर, ये स्मार्ट अप्रोच है, ये स्मार्ट। कभी इंसान बीच में ऐसे ही अगर बात करे तो कोई अपना ओन गोल भी हो जाता है। उन्होंने कहा कि मैं बात ही नहीं करूंगा इस बारे में। मलिक साहब, ये प्लीज समझाइए, 4 दिनों में जो पीएमएलएन है, पीडीएम के बारे में 2 मुख्तलिफ मौक़िफ़ हैं। एक शहबाज साहब कहते हैं
کہ کسی ایک پارٹی کا حق نہیں بنتا ہے وہ فیصلہ کر لے. دوسرا موقف جو ہے وہ مریم بی بی کا ہے جنہوں نے کل بھی کہا کہ بھئی یہی جو ہماری ایک اگریسو سی اپروچ ہے یہ ہی کامیاب ہوگی. کیا اب سمجھ میں نہیں آتی کہ جی اس وقت پی ایم ایل این کہاں کھڑی. اب یہ کوئی اگر ہمیں کہے کہ نہیں ہم سب ایک ہی پیج پہ ہماری ایک ہی اپروچ ہے ایک ہی بیانی ہے تو یہ تو کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے. نہ ہمارے دیکھنے والے نہ آپ کی جماعت کے اندر کے لوگ موجود ہیں یہ مانتے ہیں. سو ملک صاحب کیا میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل ہے. جی تو ابھی کیا ہے سچویشن سر؟ یہ کس کی بات مانے؟ یہ شہباز صاحب نے جو کل انٹرویو دیا بالکل 180 ڈگری ان کی اپروچ تھی. مریم بی بی اس سے پہلے کہہ رہی تھی کہ نہیں معافی جب تک نہیں ہوگی. یہ کیا کیا پی ڈی ایم کے اندر؟ ہو کیا رہا ہے کہ وہ پیچھے کیا ویئر از ریئل پی ایم ایل این کون سی ہے؟ نہیں دیکھیے ہماری یہاں بنیادی سوال میں کچھ تو آپ کا میں بھی ٹریول کر رہا ہوں موٹر وے پہ ہوں تو میں کچھ تو اس کا میں آپ کا حصہ مس کر گیا. لیکن جتنی بات میں سمجھ سکا ہوں جو آپ نے پہلے اپنے انٹرو میں کی تو میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ایک تو آپ کو پہلے بات طے کرنی پڑے گی کہ جو شہباز صاحب کے کل کے انٹرویو میں یا مریم بی بی کی جو سٹیٹمنٹس ہیں اس میں میاں صاحب کی بات ایک بڑی دونوں طرف چاہے جو بات آپ کہہ لیں مریم کہہ رہی ہیں یا شہباز کہہ رہے ہیں تو سویلین سپریمیسی کا سوال ہے. اچھا اب اس کے اینڈز ٹو دا مینز ٹو دا اینڈ کا معاملہ ہو سکتا ہے کہ بات شہباز صاحب کا طریقہ کار میں فرق ہو اور مریم بی بی کے طریقہ کار میں فرق ہو اور یہ بڑا ویزیبل بھی رہا ہے فرام ڈے ون رہا ہے. جی اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اب ایز اے ورکر آف دا پارٹی میں بھی ایویلویٹ کر رہا ہوں کہ اگر میں نے اپنی رائے رکھنی ہے اور وہ رائے میں نے جب دینی ہے تو میں کیسے دوں گا. تو آئی ول ڈیفینیٹلی میں ان چیزوں کے اوپر غور دیکھتا ہوں. میں تھنکنگ مائنڈ. اچھا میں ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں تو میں اپنے ملک کے حالات کے ساتھ ان سیاسی معاملات کو اور پولیٹیکل پارٹیز کے ان سارے معاملات کو جب یہ کہا جا رہا ہے کہ جب ایسی بات ہو ایسا چارٹر ہو کہ تمام ادارے اپنی آئینی حدود میں رہیں صحیح. تو میاں نواز شریف تو اس کے علاوہ اور کچھ کہتے ہی نہیں. سر اس پہ تو میرا خیال ہے کہ کسی کا بھی آپ کی پیپلز پارٹی کا بھی اس پہ اگریمنٹ ہے. ایشو جو ہے وہ اسی کے طریقہ کار کے فرق کے اوپر ہے جو بہت زیادہ واضح. فار ایگزامپل پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی کے شمولیت ہونا نہ ہونا. شہباز صاحب کو اس میں موقف یہ کسی ایک جماعت کے ہاتھ میں فیصلہ نہیں ہونا چاہیے تھا مشاورت سے ہونا چاہیے تھا. مریم صاحبہ کی اپروچ ڈفرنٹ ہے. وہ کہتی ہے کہ پہلے پیپلز پارٹی اپنے آپ کو کلیئر کرے. مطلب وہ آبویسلی وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں پہلے ایکسپلینیشن دے پھر واپس آ سکتے ہیں. بڑا واضح بنیادی فرق ہے جو آپ کے اتحاد پہ اس کا سب سے بڑا اثر ہے. دیکھیں اس کا یہ پولیٹیکل پارٹیز کی اپروچ اور تعلقات جامد نہیں ہوتے. اب پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ ایک دوسرے کے خلاف 35 سال مکمل ایک محاسمت میں پچ رہے ہیں. ایک دوسرے کے خلاف الیکشنز لڑے ہیں اور معاشی فکر علیحدہ ہے سیاسی نظریہ علیحدہ ہے. ایک ٹوٹل ایبسلوٹلی پولز اپارٹ اپروچز ہیں ٹورڈز ایشوز آف دا وومنس آلسو. ہم کہتے ہیں جی کہ آپ پرائیویٹائزیشن کریں پیپلز پارٹی نہیں کرنے کی بات کرتی. لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ان سارے معاملات میں آپ کے پوائنٹس آف ڈفرنسز آتے ہیں. سر آپ کی جو کنفیوژن آپ کے اپنی جماعت کے اندر ہے پہلے تو بتائیے کہ کیا وہ آپ کے ورکر کو کنفیوز نہیں کر رہی؟ پھر آپ کے جو اتحادی ہیں یا پاسبل اتحادی ہیں ان کو کنفیوز نہیں کر رہی؟ بیکاز پیپلز پارٹی کی جو اپروچ ہے وہ ایک اپروچ ہے. معلوم ہے کہ بھئی یہ ان کی پوزیشن ہے. آپ کی جماعت کی تو معلوم ہی نہیں کیا پوزیشن ہے. 4 دنوں میں کچھ اور پوزیشن ہو جاتی ہے. نہیں ماریا دیکھیں یہ جس کو آپ کنفیوژن کہہ رہی ہیں میں اس کو کنفیوژن نہیں کہہ رہا. میں اسے یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ایک ڈائیورجنس آف اوپینین رادر یہ کہ کار کے اوپر فرق کی بات ضرور آئی. اب پریزیڈنٹ آف دا پارٹی کہہ رہے ہیں. اب یا ان دا لوور پوزیشنز ایز اے کارکن کے طور پہ میں بات کر رہا ہوں یا ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کے طور پہ بات کر رہا ہوں. اس بات کو بلاک دیں گے. لیکن اگر ایک بات مریم کہہ رہی ہے تو obviously she has a very large following تو ان کی بات کو بھی ویٹیج ملے گی. سر آپ لوگ یہ ساری باتیں بہت پبلکلی کہہ رہے ہیں. یوزلی جو جماعتیں ہیں وہ بند دروازے کے پیچھے آپس میں بات چیت کر کے پھر فائنل ایک پوزیشن کے ساتھ باہر آتی ہے پبلکلی اتنا کلیئر ڈفرنٹ سٹانس کسی اور پولیٹیکل جماعت میں لیڈرشپ لیول پہ نظر نہیں آتا. اچھا نہیں دیکھیں نا جس کو میں نے آپ سے کہا نا بنیادی نقطہ پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی کی شمولیت پیپلز پارٹی کے اس پی ڈی ایم میں شامل ہونے کی بات کرنے کی بات کہ پی ڈی ایم پیپلز پارٹی
تو پی ڈی ایم کی خاص باتوں میں سے تھی، مسلم لیگ بھی تھی. اب ان بٹوین کسی نقطے پہ اختلاف ہوا اور وہ اتنا شدت اختیار کر گیا کہ وہ جو بنیادی مقصد ایک میرے جیسا کارکن پی ڈی ایم کی اس تحریک سے لے رہا تھا، میں تو اس کو میری تو آئیڈیلزم تھی. میں دیکھ رہا تھا کہ میں اس کو 1964 کی پروگریسو موومنٹ کے ساتھ. سر آپ جو بات کر رہے ہیں نا وہ آپ پیپلز پارٹی کے اینگل سے بات کریں، میں بات کری تھی آپ کی اپنی جماعت کے اندرونی لینس سے بات کری. آپ مجھے پلیز کائنڈلی الاؤ می ٹو کمپلیٹ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے. تو پھر غالباً شاید آپ کے سوال کا جواب دوں اینڈ آئی ٹرائی ٹو ایڈریس دیٹ. میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ جس کو آپ کنفیوژن کے طور پہ دیکھ رہی ہیں، میں غالباً اس کو کنفیوژن کے طور پہ نہیں دیکھ رہا. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک معاملہ جو کہ پولیٹیکل پارٹیز درمیان اس طرح کی بات چیت جس کے ساتھ کوئی اوفینڈ ہوتا ہو. اب غالباً جیسے شاید خاقان عباسی صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے ساتھ کچھ اوفینسو کریٹ ہوا تو نیر بخاری صاحب کی ایک بیان آ گئی. تو میں تو غالباً I'll be the last person to appreciate such statements. میں نے کل قائرہ صاحب کی بات سنی، بڑی مناسب بات تھی ان کی. شہباز صاحب آج جو کہہ رہے ہیں اس میں جیسے پریزیڈنٹ آصف زرداری صاحب نے جب بات کی تو مجھے بڑا اس پہ میں نے I felt very ill on that. میرے ساتھ ان کی بات سامنے آئی تھی. تو مدعا یہ ہے کہ یہ کوئی جامد کوئی چیزیں نہیں ہیں، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جذبات ہیں. کہیں پر کوئی بات اوپر نیچے ہوگی لیکن ان سارے معاملات کو جو حکمت عملی ہے وہ طے کرتی ہے. اور اس میں بہت آپ کہہ رہے کہ یہ جامد ہوگی. سو میرا خیال آپ کے لیے تو میوزک ٹو یور ایئرز ہے ڈاکٹر صاحب، بیکاز ابھی وہ پہلے خود طے کر لیں کہ انہوں نے کیا جارحانہ سیاست کرنی ہے یا انہوں نے پہلے مفاہمت کرنی ہے. مطلب اجازت دیتی ہیں آپ اگر سے پہلے عثمان کے پاس ہیں؟ جی لیکن ایک منٹ ایک بات پوچھنے دیں. جی دیکھیں نا، یہ ایک سوری ٹو میں جس بات پہ کہنا چاہ رہا ہوں، میں آپ سے پہلے اس چیز کو کہتے ہوئے کہ جارحانہ سیاست کا ایک رویہ، کانسٹیٹیوشنلزم از دا وے، دیٹ از دا اونلی وے. آپ کچھ بھی کر کے دیکھ لیں. اگر یہ بات ہماری کل میں نے شاید خاقان صاحب کی سنی، انہوں نے کہا کہ کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کا کردار ہوتا ہے. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ پنجاب میں حکومت ختم کی جائے اور وہ اس میں اسٹیبلشمنٹ کا بالکل نہیں دخل ہونا چاہیے. ہی واز رائٹ. لیکن جہاں پر آپ یہ کہ جارحانہ سیاست اور اگر دھرنے دینا جارحانہ سیاست. سر دھرنے دینا نہیں، آپ کو بھی معلوم ہے سر، جلسوں کے اوپر نام لینا، اٹیک کرنا، بڑی اس پہ اسٹرکٹ پوزیشن لینا، پھر کچھ عرصے بعد ان جلسوں میں ہی نام نہ لینا، تھوڑا سا پیچھے بیک فٹ پہ چلے جانا، کچھ پیچھے بیک ڈور بات چیت ہو جانا، یہ دونوں چیزیں ساتھ ہیں. آر وی سجیسٹنگ کہ یہ معاملہ اس حد تک آگے چلتا جائے؟ سر نہیں جانا چاہیے، بالکل نہیں جانا چاہیے. میرا خیال ہے کہ شہباز صاحب کی بات تو کافی کنفیوزیبل ہے جو وہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے سر، بالکل میرا خیال ہے، میرا بھی یہ خیال تھا کہ آپ اس پہ یہی آپ کی پوزیشن ہوگی. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں ماریہ، میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت مسلم لیگ نون کے یہ جو لیڈرز ہیں لائک ملک صاحب آئے ہیں اور بھی دیگر چینلز پہ میں دیکھ رہا ہوں، تو ان کی حالت تو اس وقت قابل رحم ہے. وہ اس لیے کہ اور آپ دیکھ بھی لیں بہت سارے نظر بھی نہیں آ رہے، اور جو کنفیوژن چل رہا ہے، جو کلیئر نظر آ رہا ہے قوم کو کہ مریم ایک لائن لے رہی ہیں، شہباز شریف صاحب ایک لائن لے رہے ہیں، اور مسلم لیگ نون کے اندر جو پرانے لوگ ہیں، سینئر رہنما، بہت بڑی تعداد میں بہت بڑا گروپ، ان کی خواہش بھی ہے، مختلف ذرائع سے انہوں نے پیغامات بھی دیے ہیں میاں نواز شریف صاحب کو کہ وہ چاہتے ہیں کہ انہیں شہباز شریف لیڈ کریں. اور آج نہیں کل، سونر اور لیٹر، میاں نواز شریف صاحب کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ کس ایک نے پارٹی کا بیانیہ لے کے آگے بڑھنا ہے. دیکھیں یہ کیوں نہیں ٹاک شوز پہ آ رہے میجارٹی میں تو ملک صاحب کے حوصلے کی داد دینا چاہوں گا. میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ شاید ملک صاحب بھی کہیں لیفٹ رائٹ ہو جائیں گے. دیکھیں وہ کیوں نہیں آ رہے، ان کی مشکل بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی آپ ان سے سوال کریں کہ آپ مریم نواز کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں جو یہ کہہ رہی ہیں، ہر ٹی وی چینل دکھا رہا ہے کہ یہ لوگ معافی مانگے، شو کاز نوٹس دیا ہے. جب تک یہ لوگ شو کاز نوٹس کا جواب نہیں دیں گے یہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے. اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں نہیں جی پی ڈی ایم کے ساتھ ہم نے مل کے چلنا ہے. یہ کس طرح یہ فیصلہ کر سکتے ہیں؟
کوئی کیوں ایک کارکن یا ورکر اپنے آپ کو دو لیڈرز کے درمیان لڑائی, گھر کی لڑائی, اندر جو ان کے معاملات ہیں اس کی وجہ سے وہ ٹی وی چینلز پر آئیں بیٹھے. آپ کیا چاہیں گے پی ایم ایل این کو کون لیڈ کرے؟ شہباز شریف صاحب کریں گے؟ کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ شاید متبادل کے طور پہ خان صاحب اپنا سمجھتے ہیں, وہ خود کہتے ہیں کہ ہمارا متبادل سمجھتے ہیں خان صاحب ہمیں اپنا. دیکھیں میں آپ کو جو بتا رہا ہوں, چونکہ ان کے مختلف ٹاک شوز میں یا کہیں کوئی مل ہی جاتے ہیں پی ایم ایل این والے, اور ان میں سے زیادہ تر کی رائے یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جس طرز سیاست کو لے کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں ان میں ان کو اپنا الیکشن اگلا نظر آ رہا ہے. آپ کو پسند ہے ان کا طرز سیاست شہباز صاحب کا؟ آپ کو مریم صاحبہ کا طرز سیاست پسند نہیں ہے؟ حکومت کے طور پہ آپ کو کون زیادہ لیتھل اپوزیشن لگے گا, شہباز شریف صاحب لیڈ کریں یا مریم صاحبہ لیڈ کریں؟ ہمارے لیے تو جو فیورٹ پلیئر ہے وہ مریم نواز ہے. پسند ہے نا ہمیشہ جب ہم مشکل میں ہوتے ہیں مریم آتی ہیں, ہمیں مشکل سے نکالتی ہیں. اگر مجھ سے پوچھ رہی ہیں تو ہمیں تو مریم نواز سوٹ کرتی ہے. کچھ نہ کچھ وہ ضرور ایسا کہتی ہیں یا کرتی ہیں جس سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے. شہباز شریف صاحب آپ کے سامنے دیکھیں نا, ابھی یہ جو ساری پی ڈی ایم کی سچویشن بنی ہے, اور میں نہیں سمجھتا جس طرح کہ انہوں نے ایک ہارڈ لائن لی استعفوں کی, یہ سمجھداری سے چل رہے تھے کہ بھی سٹیپس میں چلتے ہیں, لانگ مارچ کرتے ہیں, وہ کھڑی ہوگی. اسے بہت پسند آ رہی ہے آپ کو پیپلز پارٹی کی میچورٹی اور سمجھداری. پہلے بھی جب یہ استعفوں کے ایشو پہ پی ٹی آئی نے کافی پسند کی تھی آپ کی بات کہ بھئی یہ کتنی میچور اور سمجھدار سیاست آپ لوگ کر رہے ہیں ماشاءاللہ. نہیں, ان کی جو ہے وہ پسند بھی ہمیں ناپسند ہے. ڈر خوف تو نہیں آتا ان کی اتنی پسندیدگی سے؟ ڈر تو نہیں لگتا کہ اتنی دیکھیں جب پی ڈی ایم کا جب ایک ہمارا جو پلان آف ایکشن تھا اس میں یہی تھا کہ جب ہم الیکشن لڑیں گے اور اس کے بعد لانگ مارچ ہے, اس کے بعد ایک جمہوری طریقہ نا. آج ہمیں یہ نہیں ہے کہ کیوں نہیں کرنا چاہتے عدم اعتماد پنجاب میں پی ایم ایل این. سو آپ کو کنفیوژن ہے بائی دا وے, بیکاز میں نے ملک صاحب سے پوچھا, انہوں نے کہا کہ انہیں کنفیوژن نہیں لگتی. آپ کو لگتی ہے کنفیوژن پی ایم ایل این کی طرف سے؟ مکس سگنلز لگتے ہیں. اوپن کنفیوژن ہے, اور ڈیفینیٹلی جو ہے پریزیڈنٹ کا ایک بیان ہے اور وائس پریزیڈنٹ کا دوسرا بیان ہے, اور اسٹیٹمنٹ سے آپ دیکھیں جس دن ڈنر تھا اور وہ خود کنفیوز تھے کہ پی ڈی ایم کا ڈنر تھا یا اپوزیشن کا ڈنر تھا, جس میں خاقان عباسی صاحب نے اپنی اسٹیٹمنٹ دی, مریم نے اس کے اسٹیٹمنٹ کو انڈورس کیا, کیونکہ یہ خیال تھا کہ شاید پی ڈی ایم کا ڈنر پی ڈی ایم کا نہیں تھا, اپوزیشن جماعتوں کا وہ مجموعہ تھا. لیکن ایک چیز ہے, ان کو جس چیز پہ تحفظات ہیں کہ جی وہ 4 لوگوں کا گروپ آیا ہے اور 5 لوگوں کا, اور انہوں نے یوسف زکیلانی صاحب کو اپوزیشن پہ ووٹ دیا, اس کو لیڈ کون کر رہا تھا؟ اس کو لیڈ کر رہے تھے جی دلاور صاحب. دلاور صاحب کون ہے؟ پی ایم ایل این کے ہیں. کیا انہوں نے دلاور صاحب کو شو کاز نوٹس دیا ہے؟ کیا انہوں نے ای سی پی کو لکھا کہ اس کو ہم اس کو ڈس اون کرتے ہیں اور اس کو ڈی سیٹ کرتے ہیں اور ہم الیکشن دوبارہ کرا دیں؟ آج تک انہوں نے اپنے پارٹی کے سینٹر کو شو کاز نہیں دیا, اور یہاں پر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ سر اس میں یہ کہ اگر آپ نے اپوزیشن کرنی ہے نا تو اس وقت دلاور صاحب ہے نا پی ایم ایل این صحیح بات کر رہی ہے کہ کیا شو کاز ملا ان کو؟ اپوزنگ کیمپ کے اندر جب یہ چیئرمین سینٹ کا اجلاس کیا یہ الیکشن ہوا ہے تو اپوزیشن کے پاس نمبر زیادہ ہیں. آپ لوگ چاہیں تو عدم اعتماد لے کے آ سکتے ہیں, آپ نہیں لاتے, آپ کی بدنیتی کہتے ہیں. نہیں بدنیتی نہیں ہے, دیکھیں طریقہ کار ہے. ہم آج بھی ہائی کورٹ میں, پرسوں بھی ہماری ہیئرنگ تھی, جو نوٹس ایشو ہوئے ہیں ہماری ہیئرنگ ہے, ہم کورٹ میں جا رہے ہیں اور انشاءاللہ ہمیں پورا یقین ہے کہ ہمیں کورٹ سے انصاف ملے گا. جب کورٹ کا پروسیس ختم ہو جائے گا, خدا نخواستہ میں انصاف نہیں ملا, پھر ہم حاضر ہیں, پھر بیٹھیں گے ان کے ساتھ, آئیں عدم اعتماد کی تحریک جمع کراتے ہیں. اچھا, اس جو کانفیڈنس لیول جو اس وقت ہے آپ دونوں جماعتوں کے درمیان, یہ ممکن ہے آپ کا خیال ہے؟ یہ ہمیں بار بار آفر کر رہے ہیں نا, نو کانفیڈنس, تو ہم کہیں گے آپ نے آفر کیا. آپ کو کیا سوٹ کرتا ہے, پی ایم ایل این کو مریم بی بی لیڈ کریں یا شہباز صاحب لیڈ کریں؟ انہوں نے تو کہا ہمیں تو مریم بی بی لیڈ کریں, بڑا اچھا ہے ہماری. یہ پی ایم ایل این کا انٹرنل افیئر ہے, جس کو بھی کل میرے بھائی کو دے دیں, اس کو لیڈ کرائیں یا اپنے انٹرنل افیئر جس کو پریزیڈنٹ بنائیں, جس کو. آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی بھی اس کو لیڈ کرے؟ دیکھیں نارملی تو دیکھیں لیڈ تو اس وقت جو ہے وہ نواز شریف ہی کر رہے ہیں, جو بھی نواز شریف کی ہوتی ہے اس کو شہباز شریف ہی فالو کرتے ہیں اور مریم بھی فالو کرتی ہیں, جو بھی ہے. لیکن وہ مین جو ہیں وہ ان کے جو ہیں وہ جو کہیں چیئرمین کہیں یا لیڈر کہیں وہ نواز شریف صاحب ہے, اور نواز شریف صاحب کی مرضی ہے وہ جس کو اپوائنٹ کریں. انہوں نے شہباز شریف کا صدر بنایا. سو بڑی آپ نے اس پہ ایک بیچ کی پوزیشن لے لی نا, آپ نے. میں کیوں بولوں گی پی ٹی آئی کا صدر نہیں, ویسے بھائی آپ نے جس کے ساتھ اتحاد میں اتحاد اگر بنا ہوا ہے, اگر آپ کو لگتا ہے کہ بھائی اگر یہ جو بات کر رہے ہیں یہ ہمیں سوٹ کرتے ہمارے موقف کے, یہ ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں کل تک جو ہے شہباز شریف صاحب جیل میں تھے, مریم نواز صاحبہ کیونکہ وائس پریزیڈنٹ تھی, انہوں نے اس کو لیڈ کیا. آج شہباز شریف صاحب آ گئے تو وہ لیڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بریک سے واپس آئیں گے, اس کے بعد بات. کل جو اجلاس ہونے جا رہا ہے پی ڈی ایم کا, اس میں پیپلز پارٹی تو نہیں ہوگی, لیکن بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب اور پی ایم ایل این جو ہے یہ ٹف ٹائم دے سکتے ہیں حکومت کو. بہرحال گورنمنٹ تو بڑی ایزی اس معاملے پہ ہے, لیکن جو اندرونی آوازیں ہیں پی ٹی آئی سے, شاید وہ اتنا بڑا ان کے لیے لیتھل اس وقت ایک چیلنج ہے کہ اپوزیشن سے ان کے کوئی اتنا پرابلم ہے نہیں. بریک کے بعد پہ بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। कल पीडीएम का जो इजलास है पीपल्स पार्टी, तो उसमें तब तक शिरकत करने को तैयार नहीं है जब तक कि उनसे बाज़ाब्ता माफ़ी ना मांगी जाए। और फिलहाल ऑब्वियसली पीडीएम में से किसी का भी कोई माफ़ी मांगने का मूड नहीं है। अगर मसालियत की बात भी होगी तो उसके और पैरामीटर्स होंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, जो आप इतना रिलैक्स बैठे हुए हैं, ये तो चले आज पीडीएम का इजलास होगा, कल मुलाकात होगी, लेकिन बहुत जल्द आपका बजट भी आने वाला है। और माशाल्लाह आपकी अपनी जमात के अंदर से जो लोग हैं, वो जो ग्रुप है, चाहे आप उसको ग्रुप माने या ना माने, जैसे पीएमएलएन नहीं मानती, हमारे अंदर फर्क है ओपिनियन का, आप भी नहीं मानते कि वो ग्रुप है, लेकिन वो ग्रुप है और उन्होंने कहा 2023 तक हम रहेंगे। तो कितने आप कैसे रिलैक्स्ड हैं? देखिए मारिया, आप खुद कह रही हैं कि मैं आपको रिलैक्स नज़र आ रहा हूँ, तो हमारे अंदरूनी और बैरूनी दोनों मामला ठीक चल रहे हैं, तो मैं आपको रिलैक्स नजर आ रहा हूँ। अगर हमारे बैरूनी देखने में ठीक लग रहे हो, अंदरूनी खराब हो, तो मैं वैसे ही लग रहे हैं। टीवी पे आके आपके ग्रुप के जो दूसरे मेंबरान है वो आके कॉल आउट कर रहे हैं आपकी हुकूमत को। खैर सनसनी हेजी आपने देखा, पीडीएम ने भी काफ़ी कर रखी है, लेकिन जिस ग्रुप की आप बात कर रही हैं, देखें वो उन सब लोगों का कहना है कि वो जहांगीर तरीन के साथ खड़े हैं, ऐसे ही है। और जहांगीर तरीन साहब का कहना है कि वो इमरान खान और पीटीआई के साथ खड़े हैं। जब तक मैं समझता हूँ जहांगीर तरीन खुलकर कोई एक लाइन नहीं लेते। अभी तक तो आपके सामने है, मीडिया रिपोर्ट्स हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में हैं, और मैं नहीं समझता कि जहांगीर तरीन पीटीआई से कभी खुद को अलग करेंगे। आपके सामने तो वो ग्रुप फिर क्यों है? क्यों वो ग्रुप एग्जिस्ट क्यों कर रहा है? देखिए, जब अलीम खान जाते थे अदालत केसों के सिलसिले में, फिर सब्तैन खान जाते थे, हमारे जब दीगर पार्टी के लोग रहनुमा जा रहे थे, तब भी लोग उनके साथ जाकर हमदर्दी के लिए तल्लकात की बेस पे खड़े होते हैं, जाकर मिलते हैं। तो ग्रुप का एक स्टांस था कि शायद उनको टारगेट किया जा रहा है, इसके लिए अली ज़फ़र को जिम्मेदारी दी गई। वो हमारा पार्टी का इंटरनल मामला है। अली ज़फ़र की मैं समझता हूँ सेनेटर की जो रिपोर्ट है वो मैं समझता हूँ उसकी एज सच कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। वो एक हमारा इंटरनल जो इशू है उसको ज़रूर सॉर्ट आउट करने के लिए वो एक निशानदेही करेगी कि जो इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि शायद कुछ लोग हैं जो इस सारे मामले में आ रहे हैं। इसके बावजूद अगर 2023 तक ये ग्रुप कायम रहता है तो फिर भी मतलब कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। तरीन साहब का मामला तो महीने 2-3 महीने कब तक रहेगा ना, 2023 तक फिर ये ग्रुप क्यों है? देखिए, कोई एज सच ग्रुप मैं चलें, आप कहेंगे कि मैं कह रहा हूँ ग्रुप नहीं है, आप कह रहे हैं ग्रुप है, वो कह रहे हैं हम ग्रुप, लेकिन मेरा ख्याल है बजट सेशन में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। आपको सब नजर आएंगे, एक तरफ होंगे, बजट के बाद इम्तिहान और भी है ना, बजट तो चलिए पहला पड़ा हुआ है ना। जब आप सरकार में हैं, आप हुकूमत में हैं, तो वो तो आपको हर अगला दिन आने वाला चैलेंज ही होगा। आई मीन यू नेवर नो कि कल कौन सा इशू आ जाए, कौन से चैलेंजेस आ जाए, लेकिन कम से कम मैं देख रहा हूँ कि हमें अंदरूनी तौर पे कोई खतरा नहीं है। अलबत्ता मैं पीडीएम के दोस्तों को आपके प्रोग्राम से ये ज़रूर पैगाम देना चाहूँगा, अब हमें पार्लियामेंट में आए इश्यूज़ की सियासत करें। अच्छा, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे आए, बात करें, बैठ के इलेक्शन कैसा होगा, ऑफर दे दें वज़ीर आज़म साहब, दोबारा दे देंगे, आज़म साहब उनको ऑफर कर दें कि आ जाए। मैं समझता हूँ सबसे ज्यादा जरूरी नैब वाला मामला है कि उसके ऊपर आए, इस्लाहात करते हैं, मिलकर बैठें। कुछ ना कुछ तो ऐसा अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम होना चाहिए जिस पर आवाम को, हम सबको एतमाद हो। ये क्या पकड़ दकड़ शुरू होती है और कहते हैं जी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो गई है। स्पीडी जस्टिस के ऊपर आए, मिलकर काम करते हैं। अवाम हमें पार्लियामेंट में अपने लिए भेज रहे हैं। अब मैं समझता हूं कि बाहर पीडीएम के इजलास करना, खास तौर पर जब पीडीएम दफन हो चुकी है, उसकी इज्तिमाई फातिहा खानी ये लोग कर चुके हैं, मुझे नहीं समझ आ रही ये किस तरह इजलास और ये क्यों जिंदा करना चाह रहे हैं। आखिरकार इसका हासिल क्या था? जब वो पूरे अरूज पे थी पीडीएम और आपके सामने लाहौर में जो जलसा हुआ और उसके बाद गुब्बारे में से हवा निकल गई, तो ये हम इन्हें दावत दे रहे हैं, आपके प्रोग्राम से दे रहे हैं, कुंडी साहब बैठे हैं, आए पार्लियामेंट में आए, पार्लियामेंट के फ्लोर को इस्तेमाल करें। पार्लियामेंट के फ्लोर को इस्तेमाल करते हुए हुकूमत की इस ऑफर के ऊपर आप क्यों सीरियसली गौर नहीं करते? हम तो करनी नहीं इनसे बात। नहीं, ये तो अब देखें डॉक्टर साहब को मैं क्या बताऊं, पहले अपने वज़ीर आज़म को पार्लियामेंट में लें, बाकियों को देखें। नहीं, वो आते नहीं है प्राइम मिनिस्टर साहब, उन्होंने कहा था मैं हर चीज है, आप पार्लियामेंट में आप वज़ीर आज़म साहब को पार्लियामेंट में लेके आए, वो वहाँ की नॉर्मली जो पार्लियामेंट की पॉलिटिक्स होती है इसी तरह होती है। लीडर ऑफ द हाउस होता है, लीडर ऑफ द अपोजिशन होता है, वहाँ पर डिबेट्स होती हैं, क्वेश्चन आंसर होते हैं, वहाँ पर जो है आप दावत देते हैं। अब मैं बोलूँ कि जी मैं दावत दे रहा हूँ वज़ीर आज़म को कि पार्लियामेंट में, ये पार्लियामेंट में तो हम तो जा रहे हैं, ये अपने प्राइम मिनिस्टर को लाएं, वहाँ पर डिबेट हो, चीज़ें हों। या इन्होंने भी बात की अली ज़फ़र की जब रिपोर्ट आएगी, अगर अली ज़फ़र की रिपोर्ट आ गई कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो कसूरवार नहीं है, क्या सारे केस विड्रॉ होंगे? कहते हैं लीगल, फिर भी उसने कहा कि लीगल कोई उसका वो नहीं है। अगर वो कल कह दे कि कसूरवार नहीं है तो फिर क्या करेंगे? तो हक तो ये है क्योंकि सारे केस विड्रॉ हो जाएं, और लीगल तो ऐसे कर नहीं सकते ये लोग, क्योंकि वो एक लीगल प्रोसेस में चले गए हैं। तो ये चीज़ें जो है कह रहे हैं कि ग्रुप नहीं है,
ہے انہوں نے اوپنلی کہا ٹھیک ہے جہانگیر ترین صاحب کیونکہ وہ بڑا اسمارٹ کھیل رہے ہیں کیونکہ اگر وہ کہتے ہیں ہم گروپ ہیں تو وہ تو ڈیسیٹ ہو جائیں گے وہ لوگ تو اس لیے وہ تمام لیگل جارگنز کو وہ مطلب ٹائم کو دیکھ رہے ہیں کیونکہ اور وہ پھر بجٹ میں بھی اگر ووٹ نہیں کریں گے تو بجٹ میں کیونکہ منی بل ہے تو بندی بل پہ جو ہے وہ ڈیسیٹ اپنی سیٹ بچانی ہے اس کے بعد ہوگا. لیکن آپ کہہ رہے تھے آپ کو لگ رہا ہے شہباز صاحب ملک سے باہر چلے جائیں گے ایونچولی ایونچولی تو ہو جائیں گے ڈیفینٹلی. اچھا کیسے پھر جا کے مطلب کیا واپس آئیں گے آپ لوگوں کا خیال ہے کہ کیا؟ دیکھیے پولیٹیکل لوگ ہیں وہ جو جاتے ہیں اگر پالیٹکس کریں تو واپس آئیں گے, پالیٹکس نہیں کرنی تو پھر لڑنے میں رہیں گے. لیکن میرا اپنا خیال ہے ان کا جو ماضی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ جائیں گے نواز شریف صاحب سے کوئی ڈائلاگ وغیرہ کریں گے, کوشش کریں گے ان کو راضی کریں اور پھر جو ہے. لیکن ایک چیز آپ دیکھنے میں جب سے پی ڈی ایم میں ANP اور پاکستان پیپلز پارٹی نکلی ہے ان کی گولہ باری صرف ہماری طرف, پہلے تو اداروں کو نشانہ بنا دیتے تھے نا, اب وہ توپوں کا رخ ہماری طرف کر دیا. اب ان میں یہ ضرورت نہیں رہی کہ ہمارے نہ ہوتے اداروں کو کچھ کہہ سکیں. کہ آپ پی ڈی ایم والوں کی بات کریں. ہاں دیکھیں مولانا صاحب اور مریم صاحبہ نے کیا اور میاں صاحب نے کیا اسٹیٹمنٹس نہیں دی تھی جلسوں میں, کیا کچھ نہیں کہتے تھے. اب وہ چیزیں نہیں کہتے. اچھی بات ہے اگر میں ایک پارٹی میں ہوں میں غلط ہوں تو اب مجھے ڈیفینیٹلی ٹارگٹ کر سکتے ہیں لیکن اداروں کو تو ٹارگٹ ہم نہیں. ملک صاحب یہ پیپلز پارٹی والوں کو کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ اب آپ لوگوں نے اپنی تمام توپوں کے جو وہ رخ ہیں وہ ان کی طرف کر دیے ہیں؟ پہلے جو آپ کی لڑائی تھی وہ سلیکٹڈ سے تھی, اب آپ لوگ پیپلز پارٹی کی طرف آپ نے اپنی تمام جو ہیں وہ کر دیے ہیں رخ اپنی تمام ایمونیشن کا. نہیں دیکھیں میں سیاسی جماعتوں کے درمیان معاملات کے جو ہے میں نے کہا آپ کو اس میں کچھ ایسی صورت پیدا ہو جاتی ہے اور وہ معاملات پھر حل بھی ہو جاتے ہیں. اگر آج پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کا جو بنیادی مقصد تھا پی ڈی ایم کی جب تحریک شروع کی تھی اگر اس کو سامنے رکھا جائے تو پھر تو یہ گفتگو جو ہے وہ چاہے ابھی فیصل کریں یا چاہے وہ کسی بھی سطح پہ ہو لیکن اس میں دیکھنا تو ہے کہ اس تحریک کے اصل مقاصد کیا ہیں جو پی ڈی ایم کے ساتھ وابستہ تھے. یا تو ان کا مقصد صرف یہ تھا کہ ایک ایسی پوزیشن کریٹ کی جائے جس کے ساتھ یہ گورنمنٹ ڈسلوج ہو جائے اور دیٹ واز دا سول پرپز, یا اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک آئین کی بالادستی کی ایک پوری تحریک ہو اور وہ چاہے اپنے سلو فیزز میں سے گزرے وہ میچ کرے ان پروگریسو آئیڈیلز کو جن کے ساتھ جن کی امیدیں لوگوں کی اس تحریک سے وابستہ ہوئی تھیں. تو اس میں بہت کچھ سوچنے سمجھنے کے لیے اٹس ناٹ دیٹ سمپل کہ اس کو ہم سمپلی آج دیکھیں کہ تو کیا کہہ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں والی بات نہیں ہے. ملک صاحب تو ویسے اس اسکول آف تھاٹ سے تعلق رکھتے ہیں جو ہمیشہ ساتھ چلنے کی بات کرتے ہیں. ہاں یہ ان لوگوں سے مطلب کہ فار ایگزامپل ہم کسی اور کو جو مریم بی بی کی ذرا زیادہ اس کیمپ میں کلوز ہوا تھے تو شاید ان کا ایک مختلف اپروچ ہوتی. تو ملک صاحب کا ذرا یہ بات بھی کہ وہ میرٹ کے اوپر اپنی علیحدہ پوزیشن بھی لیتے ہیں, مین لیڈرشپ سے بھی زیادہ پوزیشنز لیتے ہیں. سو ٹھیک ہے پروگرام کا کچھ اب آخری حصے میں ہم آ گئے ہیں. ڈاکٹر صاحب بس جاتے جاتے یہ بتا دیجیے جی کہ اس وقت پھر اگلے ہفتے جو ہے یہ جو آپ اکانومی کی بات ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی یہ دوبارہ ٹیک آف موڈ کے اندر آ گئی ہے. اپوزیشن تو آپ کے اعداد و شمار کو نہیں مانتی, وہ تو وہ کہہ رہی ہے کہ یہ آپ نے انفلیٹڈ ہے اپنے ہی کیے ہوئے تمام نمبرز کو آپ دوبارہ ری ایڈجسٹ کر رہے ہیں, دوبارہ فج کر کے ان کو دوبارہ بتائی جا رہی ہے. دیکھیں اپوزیشن کے ہمارے دوستوں کو اپنی لیڈرشپ کی پچھلے 40-50 سالہ کرپشن نظر نہیں آ رہی تو ان کو ہمارے اعداد و شمار یا ہماری ترقی کہاں سے نظر آنی ہے. میں ڈفرنٹ ٹاک شوز میں دیکھ رہا ہوں, چلیں دیکھیں ایک مہنگائی کو دیکھیں, ایک انفلیشن کو جو کہ جس کی بہت ساری وجوہات ہیں, کچھ گورننس کی بھی ہو سکتی ہیں. میں سمجھتا ہوں بہت بڑا کرونا کا جو ایک سلسلہ رہا ہے ایک سال, اب پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو انفلیشن کا انہیں سامنے مینجمنٹ کی بھی پرابلم ہے, انفورسمنٹ کی بھی پرابلم ہے, ملٹیپل ایشوز ہیں. لیکن اکانومی پہ اگر ہم کہہ رہے ہیں ہماری 5.1 ارب سے فورن ریمیٹنس بڑھی ہیں تو وہ ریکارڈ کا حصہ ہے, وہ فگر فجنگ تو نہیں ہم کہہ رہے. 2 کروڑ میٹرک ٹن اگر آج آپ کی گندم ایک طریقی ہے اس سے جو جاب کریشن ہوئی, ایگری سیکٹر اٹھا, آپ کی گنے کی زیادہ تھی, آپ کا چاول زیادہ آیا ہے, یہ ساری ایگری سیکٹر کی چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں. ایکسپورٹ آپ کی 14 سے 15% بڑی ہے, 3.1 بلین ڈالر اگر میں آپ کو کہہ رہا ہوں مارچ میں ہماری ایکسپورٹ اوپر گئی ہے. تو یہ سارے کام بندہ جو بیٹھ کے آپ کی بات سن رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میرے لیے آٹا چینی دالیں یہ تو سستی نہیں ہے, تو یہ میں ان نمبرز کا کیا کروں. اب صحیح بتا رہی ہوں, کام آدمی بیٹھ کے اگر آپ کی اس وقت اس پہ بات سنے گا نا وہ آگے سے یہ جواب دے گا. دیکھیں پاکستانیوں ہمیں احساس ہے کہ یہ مشکل وقت سے گزرے ہیں, اس کے لیے پرائم منسٹر عمران خان جو آپ خود کہہ رہی تھی کہ شب و روز میٹنگز بھی لے رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہے یہ سال پاکستانیوں کے لیے ریلیف کا سال ہوگا انشاءاللہ تعالی. الیکشن کا بھی سال ہے نا اس کے بعد, اس لیے تھوڑا ریلیف اس معاملے میں بھی آ گیا. چلے بہت شکریہ آپ تینوں کا, ہمارے پروگرام کا وقت ہے, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا, خیال رکھیے, خدا حافظ.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वेलकम बैक नाज़रीन। सवाल के साथ मैं हूं मारिया। इस पर बात करते हैं